ٹینسس کی سیریز کی چوتھی ویڈیو میں خوش آمدید ناظرین. اس سے پہلے ویڈیو میں ہم نے فاسٹ انڈیپینڈنٹ ٹینس اور فاسٹ کنٹینیوس ٹینس پر بحث کیا, اور آج کے ویڈیو میں ہم فاسٹ پرفیکٹ ٹینس اور فاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس پر بحث کرنے والے ہیں. ناظرین, اب ہم بنا کسی ٹائم ویسٹ کے اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. ہمارا ٹاپک ہے سینٹینس فارمیشن فار فاسٹ پرفیکٹ ٹینس. ہم سینٹینس کس طرح بنائیں گے؟ ہمارے پاس ایک فارمولا ہے, سبجیکٹ پلس ہیڈ پلس تھرڈ فارم پلس آبجیکٹ, جو کہ ہم فاسٹ پرفیکٹ ٹینس کے سینٹینس بنانے میں یہ فارمولا ہمیں بہت مدد دے گا. ناظرین, یہ بات بھی اپنے ساتھ یاد رکھے کہ جب کسی سینٹینس میں تھرڈ فارم آف ورب یوز ہوا تو ہمارے پاس پرفیکٹ ٹینسز میں آتا ہے. اب ہم اس ٹینس کو تھوڑا اور بھی واضح کرنا چاہتے ہیں. ہمارے پاس ایک سینٹینس ہے, ہلال ہیڈ گون ٹو اسکول. اب ہم اس کو فارمولے کے ساتھ کمپیئر کریں گے. ہلال سبجیکٹ, ہیڈ ہے اور تھرڈ فارم گون ہے یعنی گو کا, اور ٹو اسکول ہمارے پاس آبجیکٹ میں ہے. اس کے ساتھ ہمارا فاسٹ پرفیکٹ ٹینس ختم ہو گیا. اب ہم آتے ہیں فاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کی جانب. اس ٹینس کا سینٹینس فارمیشن فارمولا کچھ اس طرح ہے, سبجیکٹ پلس ہیڈ بین پلس آئی این جی فارم آف ورب پلس آبجیکٹ. یاد رہیں کہ تمام پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں آپ ہیڈ بین لگائیں گے اور اس کے ساتھ آئی این جی فارم آف دی ورب لگائیں گے. اس ٹینس کو بھی جملے کی مدد سے واضح کرنا چاہتے ہیں. ہلال ہیڈ بین گوئنگ ٹو اسکول ایک جملہ ہے جس میں سبجیکٹ ہلال ہیڈ بین لگا ہے, اکارڈنگ ٹو دا ٹینس گوئنگ آئی این جی فارم آف ورب ہے اور آبجیکٹ ٹو اسکول ہے. اس کے ساتھ ہمارا پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس بھی اختتام پذیر ہو گیا. Don't forget to subscribe my channel. Thanks for watching this video and bye bye.